بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں بیسٹ سلوشن فار یو، اور میں آپ کا اپنا عدنان نواز، میں لایا ہوں آپ کے لیے یونیک اور بیسٹ پرابلمس کا سلوشن اپنے طریقے سے، تاکہ آپ کو اور آسانی ہو سکے ہر کام کرنے میں۔ تو چلیے جانتے ہیں ہم اپنی ویڈیو کی جانب۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ آج کل کے جو موبائل آ رہے ہیں اس میں ایک فونٹ سائز کی لیمٹ ہوتی ہے، آپ اس سے زیادہ اس فونٹ سائز کو انکریز نہیں کر سکتے ہیں۔ تو میں لایا ہوں آپ کے لیے آج ایک ایسی اپلیکیشن جس کے ذریعے آپ اپنے فونٹ سائز کو اور زیادہ تقریباً 250% تک بڑھا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، میں نے اپنے میسج میں کیا ہوں، میسج میں آپ فونٹ سائز دے سکتے ہیں کہ بالکل نارمل ہے، ٹھیک ہے، بہت چھوٹا اسمال سائز میں لکھا ہوا ہے اس میں۔ اب میں آپ کو بیک جا کر اس کے جو ڈیفالٹ فونٹ سائز ہے، جو تقریباً لاسٹ میکسیمم سائز ہے، وہ میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ ہم سیٹنگز میں گئے، فونٹ میں گئے، فونٹ سائز کلک کیا، اور یہ فونٹ سائز کو میکسیمم میں نے کر دیا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس سے زیادہ اور لیمٹ اب اس کی آگے نہیں ہے۔ اب یہاں پر ہم دوبارہ میسج میں جاتے ہیں، میسج میں جا کر ہم دیکھتے ہیں، یہ دیکھیں یہ اب میکسیمم سائز ہے، اس سے زیادہ بڑا نہیں ہے اب ہو سکتا یہ، ٹھیک ہے، یہ اس کا ڈیفالٹ سائز ہے میکسیمم۔ اب ہم اپنی اپلیکیشن کی جانب جاتے ہیں، اس کے لیے پلے اسٹور کو کھولیں، گوگل پلے اسٹور میں، وہاں پر آپ نے لکھنا ہے بگ فاؤنٹ۔ بگ فاؤنٹ لکھیں گے تو آپ کے سامنے یہ اپلیکیشن آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے یہاں پر انسٹال کا بٹن لکھا ہوگا، جہاں یہ اوپن کا لکھا ہوا ہے، یہاں آپ نے انسٹال کا بٹن دبا دینا ہے اور انسٹال ہو جائے گی، کیونکہ چونکہ میری موبائل میں پہلے کی یہ انسٹال ہوئی ہے، تو اس کو اوپن کر لیتے ہیں۔ یہ اوپن ہو رہی ہے جی، یہ دیکھیں، یہ اب اوپن ہوگی۔ اس میں یہ سارے سائز لکھے ہوئے ہیں، اس میں میں میکسیمم سائز یہ 250% والا ہے، 250، اس کو میں اپلائی کر دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اپلائی کے بعد یہ اوکے پہ دبا دینا ہے، اوکے کو دبایا، یہ ویٹ لکھا جائے گا جی، ویٹ کرنا ہے۔ نہیں جی، اپلائی ہو گیا ہے۔ اب آپ اپنا میسج سائز دیکھیں، واو، یہ دیکھیں، یہ تقریباً پہلے والے سے کہیں بڑا ہے اور بہت آسانی سے آپ پڑھا جا سکتا ہے، نہ صرف فونٹ بلکہ آپ باقی چیزیں بھی اس میں اسی طرح بڑا کر سکتے ہیں۔ تھینک یو، میری ویڈیو دیکھتے رہا کریں اور آگے بھی شیئر کریں، اور پلیز چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مجھے زیادہ موٹیویشن مل سکے اور میں آپ کے لیے اس سے زیادہ اچھی سے اچھی ویڈیوز لا سکوں۔ تھینک یو ویری